تمامی احباب سے گزارش ہے اپنی نشستوں پہ تشریف رکھیں. ہماری خوش بختی الحمدللہ مسند صدارت پہ پیر طریقت رحم شریعت آل نبی اولاد علی فخر سادات جگر گوش متول نواس رسول عالم مبلغ السلام حضرت پیر سید منور حسین شاہ صاحب بخاری سجادہ نشین آستانہ علی عبداللہ والا شریف آپ اسٹیج کا حسن بنے. میں دل کی یتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں کہ زیر قیادت پیر طریقت و شریعت جگر گوش بطول نواس رسول آل نبی اولاد علی حضرت پیر سید سجاد حسین شاہ صاحب بخاری زیب و زینت آستانہ علی عبداللہ والا شریف آپ تشریف لائے. میں دل کی یتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. جتنے بھی ثنا خانہ مصطفیٰ اور جتنے بھی احباب صدات کرام تشریف لائے میں سب کو دل کی یتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. نیا ہاتھ بلند کر کے نعرہ لگائیے گا نعرے تکبیر. جدا ہاتھ جسم نالے سجا ہاتھ بلند کر کے بولے میرا ویر نعرے تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت جگ سارا جاندا ہے عظمت حسین دی جگ سارا جاندا ہے عظمت عبادت حسین دی جسنو حسین بنی سردار آکھیا جسنو حسین بنی سردار Yes, sir.
حضرت حسین دی مالک دے کائنات دے زہرا دے لاڈلے مالک دے کائنات دے زہرا دے لاڈلے سارا جہاں حسین دا جنت حسین دی سارا جہاں حسین دا جنت حسین دی جگ سارا جاندا عظمت حسین دی سامنے دیتے وقار ایک اعلان سماعت فرمائیے گا قبلہ پیر صاحب کی طرف سے بھی حکم ہے کہ جتنے بھی باہر مریدین عقیدت مند باہر کھڑے ہیں یا بیٹھے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ پنڈال کے اندر تشریف لے آئے اور جو ہمارے سامنے کھڑے ہیں ان سے بھی ادب گزارش کرتا ہوں کہ برائے مہربانی آپ تشریف رکھیں پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں ملتمس ہوں جناب حافظ علی حمزہ صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ وائیں اور ہدیہ عقیدت پیش کریں اب زوردار نعرہ لگائیے گا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت